बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बे ज़ुल जलाल के लिए जो तमाम जहानों का मालिक व खालिक है, और करोड़ खा दुरूद व सलाम मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद के लिए जिनकी खातिर अल्लाह ताला ने ये सारी कायनात बनाई है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब दोस्त। मैं आप सब के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि मालिक कायनात आपको तंदुरुस्ती और सेहत के साथ लंबी और खुशियों भरी ज़िंदगी अता फ़रमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर हकीम सैयद शाहिद अब्बास नकवी बुखारी, अल सादात दवाखाना साहिवाल, पंजाब, पाकिस्तान से। दोस्तों, हमारा मौजू चल रहा था सर की बीमारियाँ, और सर की बीमारियों में हम जिक्र कर रहे थे तिब्बी नाम सरा और आम नाम मिर्गी और इंग्लिश में एपिलेप्सी कहते हैं। ये एक ऐसा मर्ज़ है जो कि एक दौरे की शक्ल में होता है, इसलिए इसको नोबती मर्ज़ कहते हैं। और मिर्गी के लफ्ज़ी मानी गिर जाना के हैं। इसमें मरीज़ को जब दौरा पड़ता है तो बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ता है। खिल्लत बाद की सौदा की ज़्यादती की वजह से जब ये खिल्लत दिमाग में होती है तो इसके मरीज़ के तमाम हिस्स हरकत का निज़ाम जो है वो हरकत करना छोड़ देता है। इसलिए इसको असबी मर्ज़ भी कहते हैं कि इसमें तमाम एसाब कमज़ोर हो जाते हैं, एसाब जो हैं वो काम करना छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से तशन्नुज हो जाता है। तो अब चलते हैं इसकी असबाब की जानिब कि ये मर्ज़ क्यों होता है। जब लेसदार खिल्लत वार्द और सदा दिमाग या रूह नफसानी के मजारी में मबूस हो जाता है तो उस वक्त ये मर्ज़ पैदा होता है। जब खिल्लत वार्द दिमाग में ज़्यादा हो जाए और इस वजह से तशन्नुज हो जाता है, इसकी वजह से इसके अलावा और भी इसके जो असबाब हैं उनमें सदमा दिमाग या वरम दिमाग, सर पर चोट का लगना या ज़्यादा सिमियात का इस्तेमाल करना, इसके अलावा रंज और गम, इसके अलावा नज़ला ज़ुकाम का दिमाग की झिल्लियों में जम जाना भी इसके असबाब बनते हैं। तो दोस्तों, अब चलते हैं इसकी अलामात की जानिब। कुछ ऐसी अलामात जो कि दौरा से पहले होती हैं उनको अलामात मंजरा कहते हैं। बाज़ दफ़ा तो ये मरीज़ों को अलामात होती हैं और बाज़ दफ़ा ये अलामात नहीं होती। तो जो ये अलामात होती हैं इनको अलामात मंजरा कहते हैं। इसमें ये होता है कि मरीज़ के पाँव की उंगली या हाथ की उंगली से सरसराहट शुरू होती है, फिर आस्ता आस्ता पेट की तरफ बढ़ती है और पेट से ऊपर चलती हुई दिमाग तक पहुंच जाती है। मरीज़ का सर चकराना शुरू हो जाता है और मरीज़ का सर दिमाग बोझल हो जाता है और उसके चेहरा जर्द और नीलगों पड़ने लगता है। तो इसके अलावा मरीज़ के आँखों के सामने रंग बिरंगी चीज़ें नज़र आती हैं, बाज़ को खौफनाक चीज़ें नज़र आती हैं। तो मरीज़ को एक ख़ास किस्म की बू महसूस करेगा जो कि आम तौर पर मौजूद नहीं होती। तो ये अलामात उसकी मंजरा तक होती हैं। और इसके अलावा जब मरीज़ को दौरा पड़ता है तो उनको अलामात नोबती कहते हैं। नोबत का मतलब होता है जब कि दौरा पड़े, तो इसलिए इसको नोबती मर्ज़ भी कहते हैं, अलामात नौबत। तो ये जब मरीज़ को नौबत की पोजीशन होती है तो मरीज़ यकदम चीख मारता है और बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ता है। मुंह से झाग बहती है और इस खिल्लत बाल के दिमाग की ज़्यादती की वजह से जब तशन्नुज हो जाता है तो सर और गर्दन के पट्टे एक तरफ कंधे को मुड़ जाते हैं, चाहे कभी राइट कंधे को हो जाए या लेफ़्ट कंधे के साथ, यानी कि वो सर झुक जाता है
گردن کے پٹھوں میں اکڑاؤ آ جاتا ہے، تشنج ہو جاتا ہے، تو اس کے ساتھ مریض کے منہ سے جھاگ بھی نکلتی ہے اور مریض کے دانت بند ہو جاتے ہیں، اور بعض دفعہ تو زبان دانتوں کے نیچے آ کر کٹ بھی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ مریض کا پیشاب اور پخانہ بھی نکل جاتا ہے۔ تو یہ اس کی علامات نوبتی ہوتی ہیں۔ تو اگر مریض زمین پر گر پڑا ہے اور اس میں جھاگ وغیرہ نہیں آ رہی، تو یہ خلت بارد کی علامت ہوتی ہے کہ مریض مردوں کی طرح زمین پر گرا پڑا ہے، اس میں کوئی حس و حرکت نہیں ہو رہی، تو یہ خلت بارد کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اگر منہ سے جھاگ بھی آ رہی ہو تو یہ مادہ بلغم کی زیادتی کی دلالت کر رہا ہے، اور اگر مریض کو حالت نوبت میں قے آ جاتی ہے تو یہ خلت سودا کی علامت ہوتی ہے۔ تو جو میں اب چلتے ہیں، اس سے پہلے کہ دوستو ہم علاج کی جانب جائیں، تو میری آپ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہوگی کہ آپ میرے اس چینل السادات دوا خانہ کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اس کو ثواب کی نیت سے زیادہ دوستوں کو شیئر کریں، تاکہ سادات کا یہ سلسلہ فیض چلتا رہے اور لوگ فیض اٹھاتے رہیں۔ دوستو زندگی کا تو کوئی بھروسہ نہیں ہے، کسی لمحہ بھی زندگی ختم ہو سکتی ہے، تو یہ سلسلہ جو صدقہ جاریہ ہوگا تو یہ چلتا رہے گا، تو مرنے کے بعد بھی اس کا آپ کو ثواب پہنچتا رہے گا۔ تو دوستو چلتے ہیں اب اس کے علاج کی جانب۔ تو جب مریض کو نوبت آتی ہے، دورہ پڑتا ہے، تو اس وقت آپ اس کے گلے کے بٹن جو ہیں وہ کھول دیں، بازو کے بٹن کھول دیں، اس کو ہوادار جگہ پہ لٹائیں، اور ساتھ یہ جو دورہ ہوتا ہے یہ 50 سیکنڈ سے لے کر بعض کو 10 منٹ میں ختم ہو جاتا ہے، اور بعض مریضوں کو آدھے گھنٹے تک بھی دیکھا گیا ہے۔ تو جیسے مریض کو دورہ ہو یا نوبت آئے تو عقل کرہ کا آپ اس کا جو ہے تیل نکال لیں، عقل کرہ کو رگڑ کر تیل میں تو اس کا تیل بنا کر رکھ لیں، تو تھوڑا سا تیل انگلی پہ لگا کے اس کے نتھروں میں دیں گے، تو جیسے ہی نتھروں میں لگائیں گے تو انشاءاللہ مریض کا وہ نوبت دورہ ختم ہو جائے گا اور مریض فوراً اٹھ کر بیٹھ جائے گا۔ تو اس کے لیے جو میں آپ کو آج معجون کا نسخہ دینے لگا ہوں، اس کا معجون کا نام ہے معجون محافظ مرگی۔ یہ مرگی سے حفاظت کرتی ہے، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا انشاءاللہ۔ تو اس کے آپ اجزاء نوٹ کر لیں۔ ہلیلہ سیاہ 100 گرام، آپ نے اس کو پہلے دیسی گھی میں بریاں کر لینا ہے، پھر آپ نے کوٹ کر استعمال کرنا ہے۔ ہلیلہ زرد 100 گرام، آملہ سیاہ 100 گرام، انڈین لینا ہے، پاکستانی نہیں لینا، انڈین آملہ لینا ہے۔ آپ نے ساتھ لینا ہے جند بدستر 10 گرام، است خدوس 20 گرام، ربت سوس 10 گرام، جدوار خطائی 10 گرام، زراون طویل 10 گرام، عقل کرہ 30 گرام، اوت سلیب 20 گرام، کلونجی 20 گرام، زعفران 10 گرام، سغر فارسی 10 گرام۔ یہ تمام اجزاء آپ نے لے لینے ہیں اور ان کا کوٹ کر صفوف بنا لینا ہے، اور بعد میں آپ نے اس میں 3 گنا شہد ملا کر اس کی معجون بنا لینی ہے اور اس کو محفوظ کر لینا ہے۔ 1 چمچ صبح ایک غذا سے پہلے اور 1 چمچ شام کو غذا سے پہلے دودھ کے ساتھ استعمال کروائیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے صدقے میں 5 12 کے 14 کے صدقے میں اللہ تعالیٰ انشاءاللہ مرگی سے نجات دے گا، اور انشاءاللہ مرگی کا یہ دورہ کبھی نہیں ہوگا، مریض کو ہمیشہ کے لیے مرگی ختم ہو جائے گی۔ لیکن اس میں کم از کم 2 ماہ لازمی استعمال کروائیں، پھر اللہ تعالیٰ کرم کرے گا، اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے گا۔ دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ آپ نے میرے لیے بھی دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے لیے توشہ آخرت ثابت کرے۔ آمین یا رب العالمین۔